महंगाई के सताए अवाम पर पेट्रोल बम गिराने की तैयारियां। पेट्रोल 8 रुपए 50 पैसे फी लीटर महंगा करने की तजवीज। हाई स्पीड डीजल 5 रुपए 50 पैसे फी लीटर इजाफे की सिफारिश। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भिजवा दी गई। ओगरा की समरी पर वजीर आजम हतमी फैसला करेंगे। अमरीकी डॉलर के रुपए पर वार जारी। डॉलर 76 पैसे मजीद महंगा। इंटरबैंक में डॉलर 174 रुपए 71 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 178 रुपए में फरोख्त। जिगर की पेवंदकारी के मरीजों के लिए अच्छी खबर। शेख ज़ैद अस्पताल को दोबारा जिगर ट्रांसप्लांट करने की इजाजत मिल गई। लिवर ट्रांसप्लांट पर 2 साल से पाबंदी आई थी। पंजाब ह्यूमन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी ने बहाली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शेख ज़ैद अस्पताल में जिगर पेवंदकारी में गफलत के बायस 3 अफराद जाँ बहक हुए थे। लाहौर समेत पंजाब भर में शराब की फरोख्त में हैरान कुन इजाफा। महकमा एक्साइज ने शराब से अरबों रुपए की आमदनी हासिल कर ली। महकमा एक्साइज ने 2018 से 2021 तक 5 अरब से जायद कमा लिए। 5 अरब 11 करोड़ 97 लाख रुपए टैक्सेस की मद में लिए गए। महकमा एक्साइज ने पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन में रिकॉर्ड जमा करवा दिया। वज़ीर आला पंजाब की सरबराही में एपेक्स कमेटी के इजलास। सूबे में सिक्योरिटी इंतजामात पर तफसीली ब्रीफिंग। इजलास में ऑस्ट्रेलवी टीम की आमद से कबल सिक्योरिटी इंतजामात का भी जायजा। CTD स्पेशल ब्रांच की कारकर्दगी रिपोर्ट भी पेश की गई। स्कूल्स में तलबा की हाजिरी पर पाबंदी खत्म होगी या नहीं, हाजिरी के हवाले से फैसला NCOC इजलास में होगा। 15 फरवरी तक हाजिरी को 50% किया गया था। कोरोना में कमी के बायस महकमा तालीम ने हाजिरी 100% करने की तजवीज दी। सगिया रोड बहाली प्रोजेक्ट पर बाकायदा तौर पर तामीराती काम शुरू। सगिया रोड प्रोजेक्ट 4 अरब 32 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया जाएगा। मंसूबे के तहत 10 किलोमीटर सड़क बहाल होगी। LDA ने मंसूबे का संगे बुनियाद रखने के लिए मॉन्यूमेंट तैयार कर लिया। अदालतों की तहसील की सतह पर मुंतकली के खिलाफ वकला सरापा एहतजाज। लाहौर बार एसोसिएशन की जानिब से ज़िली अदालतों की तालाबंदी। सेशन और सिविल कोर्ट समेत दीगर अदालतों में साइलिन खार। सदर लाहौर बार राव समी कहते हैं मुशावरत किए बगैर अदालतों की तकसीम का नोटिफिकेशन जारी किया गया। केसेस की मुंतकली से वकला को ज्यादा मुश्किलात हैं। कोरोना वार्ड में ड्यूटी करने वाले अमले को अलाउंस देने का मुतालबा। जनरल अस्पताल में हेल्थ सपोर्ट स्टाफ का एहतजाज 5वें रोज भी जारी। एहतजाज में यंग नर्सेज एसोसिएशन भी शरीक। मुजाहिरीन का मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। स्कूल्स में असातिज़ा की भर्ती इल्तिवा में पड़ गई। ऐलान के 3 माह बाद भी भर्ती के तरीक़ाकार पर फैसला न हुआ। महकमा स्कूल एजुकेशन ने 16,000 असातिज़ा की भर्ती का ऐलान किया था। मजमूई तौर पर पंजाब में 1 लाख असातिज़ा की सीट्स खाली पड़ी हैं। महकमा तालीम हुकाम कहते हैं समरी मंजूर होते ही भर्ती का अमल शुरू कर दिया जाएगा। विफाक के बाद पंजाब में इन हाउस तब्दीली लाने का मामला। अपोजिशन ने तहरीके अदम एतमाद पर होमवर्क मुकम्मल कर लिया। अपोजिशन का काफिले की हिमायत के बगैर ही नंबर गेम पूरी करने का दावा। 29 हुकूमती नाराज अरकान के मामलात नून लीग से हतमी मराहिल में दाखिल। स्पीकर पंजाब असेंबली से अलजरूनी फाउंडेशन के चेयरमैन सोहेल मोहम्मद अलजरूनी की मुलाकात। 2 तरफा तिजारती ताल्लुकात को फरोग देने से मुतालिक तबादला ख्याल। चौधरी परवेज लाही कहते हैं पाकिस्तान में गैस और सयाहत में सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों की फलाह बहबूद और उनके मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। अपोजिशन का हुकूमत हटाओ मिशन कामयाब नहीं होगा। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का दावा। कहते हैं इत्तेहादी जमातों का वज़ीर आज़म इमरान खान पर मुकम्मल एतमाद है। इक़्तिदार से आउट अपोजिशन सुन ले, कप्तान आज भी डट कर खड़ा है।
عدم اعتماد کا شور ڈال کر اپوزیشن زندہ رہنا چاہتی ہے۔ سالوں سال اقتدار میں رہنے والے پھر اکٹھے ہو رہے ہیں۔ عوام کا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پر مکمل اعتماد ہے۔ صحت کارڈ ایک تاریخی منصوبہ ہے، عوام کو سہولت مل رہی ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا سے گفتگو۔ لاہور کے علاوہ دیگر اضلاع میں بھی مدر اینڈ چائلڈ اسپتال بنانے کا اعلان۔ حکومت مضبوط چٹان کی طرح کھڑی ہے، اپوزیشن جو مرضی کر لے، حکومت اپنی مدت پوری کرے گی۔ نواز شریف اب صحت مند ہیں، انہیں پاکستان واپس آنا چاہیے۔ حسان خاور کی میڈیا سے گفتگو۔ پنجاب میں 16 نئے سیمنٹ پلانٹ لگائے جا رہے ہیں۔ صنعت کاروں کو مواقع فراہم کرنا حکومت کی ترجیح ہے۔ سرمایہ کاری میں اضافہ ہو رہا ہے۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کا فلیٹیز ہوٹل میں تقریب سے خطاب۔ محکمہ تعلیم میں درجہ چہارم کی سیٹس حکومتی ارکان کو دینے کا معاملہ۔ مسلم لیگ نون نے پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی۔ ہر حکومتی رکن کو 10 نوکریوں کا کوٹا دے کر بندر بانٹ کی گئی۔ میرٹ پر بھرتیاں یقینی بنائی جائیں۔ قرارداد کا متن۔ حق مہر میں گھر نہ دینے کے خلاف کیس کی سماعت۔ عدالت نے درخواست فیملی کورٹ کو ارسال کر دی۔ فیملی کورٹ کو حق مہر کی ادا شدہ رقم، مکمل حالات کا ذکر کرنے کی ہدایت۔ دونوں پارٹیاں اپنے اپنے گواہ دوبارہ ٹرائل کورٹ میں پیش کریں۔ جسٹس مزمل اختر نے شازیہ پروین کی درخواست پر فیصلہ جاری کر دیا۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے مسائل حل کرنے کے لیے روڈ سیفٹی اتھارٹی بنانے کا فیصلہ۔ روڈ سیفٹی میں ٹرانسپورٹ سے متعلقہ تمام محکموں کے ملازمین شریک ہوں گے۔ صوبائی وزیر جہاں زیب کھچی کہتے ہیں روڈ سیفٹی اتھارٹی کا مقصد ٹرانسپورٹرز کے مسائل کا حل ہے۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی میں واسا کا صارفین کے لیے بڑا ریلیف۔ واسا نے فی الفور پانی کے ٹیرف میں اضافے کی تجویز واپس لے لی۔ ایم ڈی واسا محمد تنویر نے پانی کا ٹیرف بڑھانے سے روک دیا۔ پی ایس ایل میچز کی وجہ سے جشن بہارا میلہ مزید تاخیر کا شکار۔ جشن بہارا میلے کو 21 فروری سے شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ قذافی اسٹیڈیم میں پی ایس ایل کے میچز 27 فروری تک جاری رہیں گے۔ جشن بہارا میلہ اب 28 فروری سے جیلانی پارک ریس کورس میں شروع ہوگا۔ ریلوے انتظامیہ کا ٹرینز پر پتھر پھینکنے والے افراد کے خلاف کارروائی کا فیصلہ ٹرین سٹاف اور مسافروں کی حفاظت کے پیش نظر کیا گیا۔ تمام ڈویژنل سپرنٹینڈنٹس کو ہدایات جاری۔ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ لاہور کہتے ہیں ٹرینز پر پتھر پھینکنا قانونی جرم، قومی اثاثے کے نقصان کی بڑی وجہ ہے۔ آئندہ ایسے ناخوشگوار واقعے پر سخت ایکشن لیا جائے گا۔ ماڈل ٹاؤن پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، قتل، ڈکیتی جیسی سنگین وارداتوں میں ملوث بین الاضلاعی گینگ گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے نقدی سمیت دیگر قیمتی سامان برآمد۔ ایس پی انویسٹیگیشن امارہ شرازی کہتی ہیں پیشہ ور ملزمان کی گرفتاری سے کرائم گراف میں کمی آئی۔ شہریوں کے جان و مال کی حفاظت پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ سینئر کورس مینجمنٹ کے شرکاء کا سول سیکریٹریٹ کا دورہ۔ شرکاء کو پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں اور ای گورننس پر بریفنگ۔ چیف سیکریٹری پنجاب کامران علی افضل نے کہا کہ عوام کی فلاح و بہبود سرکاری افسران کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ اوپن ڈور پالیسی کے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ ایل ڈی اے ملازمین کو کوٹے کے مطابق پلاٹ کی الاٹمنٹ کا معاملہ۔ ڈی جی ایل ڈی اے لاہور ہائی کورٹ پیش۔ احمد عزیز تارڑ نے عمل درآمد کے لیے مہلت مانگی۔ محکمہ بلدیات کے زیر انتظام صفائی مہم جاری۔ سیکریٹری لوکل گورنمنٹ ڈاکٹر نعیم رؤف کہتے ہیں صوبہ بھر سے 2,45,436 ٹن کوڑا اٹھایا جا چکا۔ ماہ صفائی مہم کے تحت 17,061 سٹریٹ لائٹس کی مرمت کی گئی۔ اور محکمہ سوشل ویلفیئر کے زیر اہتمام 4 روزہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد۔
ڈی جی سوشل ویلفیئر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ مدثر ریاض ملک کہتے ہیں ورکشاپ کا مقصد منشیات کے خلاف عالمی معیار پر تربیت دینا ہے۔ آئندہ ہفتے سے وسل بلور مہم کا باقاعدہ آغاز کیا جائے گا۔